بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیاق ٹرکین ددیداد مامالے رار سیارے دار دجاروٹ انصار مدنیس ونے ان بیاق یو پین چا کرس جوگ سلام تھین. میں کوشش اے بین کی پوری دنیا تر قیاگ شخصیاتی ہن چاہے اڑے کتابی شکل اربوت چاہے رینو ڈوک بوت خصوصاً پاکستان مجا کئی مختلف اداروں مشٹ اسپا یو پے مورتھن اسے داد مال بئی ہن یار گئے بیش کی ایس تربیت تھے نس تو اش سسپاشن میں بیا کر بود اسپا مل لیے جگ بئی ہن. سب سے پہلے بیاق میں ظاہر ہمارے ہاں یہ روایت ہے کہ بیاق میں لوگوں کو بٹھاتے تھے, مہمان دور سے آتے تھے, ان کے اندر جو موتیاں ہیں تو ظاہر ہے اس میں مشاہدات ہیں, تجربات ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی, وہ ان سے لے کے نیچلی سطح میں اپنے بچوں میں وہ چیزیں تقسیم کرتے تھے, وہ تحفے کی شکل میں ان سے لے لیتے تھے. تو سب سے پہلے میں آپ کو بیاق کے مہمان بننے پہ شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور آپ ظاہر ہے اپنی زندگی کے ان تجربات سے کچھ باتیں تحفے کے طور پہ ہمیں دے دیں گے, اور انشاءاللہ ہم گلگت بلتستان کے مختلف گاؤں میں مختلف دیہاتوں میں ان تحفوں کو لے جا کے تقسیم کریں گے. رافع صاحب, پہلے آپ سے میری گزارش ہوگی کہ آپ ظاہر ہے بہت سارے شعبے تھے, تو وہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے ان تمام شعبوں میں سے اس شعبے کو آپ نے منتخب کیا, ایم بی اے کیا, اور پھر جو ہے پاکستان کے اندر مختلف لوگوں تک اس کے اثرات ثمرات پہنچانے کے لیے آپ دن رات محنت کر رہے ہیں. ذرا آپ اپنے انداز میں ہمارے ناظرین کو مختصراً تعارف بھی آپ کروا لیں, اور ساتھ ساتھ جو شوق رکھتے ہیں اس حوالے سے ان کو ایک موٹیویشن بھی ملے. بہت بہت شکریہ مدنی صاحب, آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا, اور اس بہانے گلگت کے لوگوں سے انٹریکشن ہوگا. گلگت کے حوالے سے بہت ہی فینٹیسی والی چیزیں ہم نے سنی ہوئی ہیں, پریاں ہوتی ہیں, یہ ہوتی ہیں, وہ تو خیر زندگی رہی آپ کو جا کے ہم دیکھیں گے. اور جہاں تک میرا تھوڑا تعارف ہے کہ بیسیکلی میرا تعلق نوابشاہ شہر سے ہے, اور ایک علمی گھرانے سے تعلق ہے, اور بیسیکلی میں جو فائنانس اور اکاؤنٹس کی فیلڈ میں آیا ہوں, یہ میرے بڑے بھائی تھے اللہ ان کو جنت نصیب کرے, پروفیسر ارشد جمیل صاحب, ان کے ذہن میں تھا کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, جس زمانے میں بات کر اس وقت ڈاکٹر, انجینئر, سول سروس یہ زیادہ تھی, سی اے کا ایک نیا کریز آیا ہوا تھا, سی اے اور ایم بی اے سمجھا جاتا تھا بہت بڑی چیز ہوتی تھی, انہوں نے کہا میں چھوٹا بھائی ہوں اس کو ہم سی اے کروائیں گے. تو اس حوالے سے سی اے کروانے کے لیے پھر انجینئرنگ اور میڈیکل کی فیلڈ لی جاتی ہے, تو اس میں مجھے کامرس میں فیصلہ آ رہا تھا کہ انجینئرنگ میں نہیں ہو سکا تھا, تو میڈیکل اس میں میرا انٹرسٹ نہیں تھا, تو میں نے اس کو کامرس کے ذریعے, تو میں نے کامرس کے لیے پھر کراچی آیا چیز کی وہ چیز, تو کامرس لیا, پھر وہاں سے سی اے سائڈ پہ, پھر سی اے ایفیلیٹ ہوئے چیزیں, فائنینس تو ابھی ہم نے کیا. لیکن جو میں بات بتانا چاہ رہا ہوں, میں فائنینس کا بندہ نہیں ہوں, میں اکاؤنٹس کا بندہ بھی نہیں ہوں. اچھا, یہ پتا مجھے کب چلا؟ صحیح, جب پودا بڑا ہو چکا تھا. صحیح, اب اس میں اللہ بخشے میرے بڑوں کو, ان کا کوئی قصور نہیں تھا. اصل میں ہمارا المیہ یہ رہتا ہے کہ ہمیں جو وقتی طور پر گائیڈنس یا مینٹورنگ یا وہ چیز ملنی چاہیے نا, وہ کیونکہ ہمارا ایریا آف لمیٹیڈ ہوتے ہیں نا, شہر تھا, ہیڈ ماسٹر صاحب یا پروفیسر سے یونیورسٹی ٹیچرز وہ نوابشاہ شہر میں رہتے ہیں, ان کا جتنا ویژن تھا اور جتنا اس کے حساب سے انہوں نے بہترین چیز مجھے دی, لیکن میں سمجھتا کہ اس موقع پہ میری ایک کوئی کیریئر کاؤنسلنگ یا ایک پرسنالٹی اسیسمنٹ کر کے چیز نکل آتی, تو یہ میٹرک میں ہی پتہ چل جانا تھا کہ رافع صاحب فائنینس یا اکاؤنٹس اس کے نہیں ہیں. صحیح, تو خیر فائنینس اکاؤنٹس میں رہے چیزیں کی, لیکن بیسکلی میں اپنا آپ کو سمجھتا ہوں میں ایجوکیشن کا ملنے ملانے والا بندہ, سوشل اس کا کام اس سے کروا دیا, اس کا کام اس سے کروا دوں, اس ٹائپ کا بندہ ہوں. اور اب موقع ملا ہے تو 2008 میں شعوری طور پر کوشش کر کے اکاؤنٹس فائنینس والی دنیا سے نکل کے دوسری دنیا میں آ جاؤں. تو بس دنیا میں آ رہا ہوں تو سی میں کبھی سی رف ہوتا ہے اور کبھی ٹف ہوتا ہے, کشتی اوپر جاتی ہے کبھی نیچے آتی ہے, تو کشتی کو بنا رہا ہوں, مزے کر رہا ہوں. بیسکلی اسپورٹس لور ہوں, ظفر بھائی کے ساتھ, ان کے ساتھ بھی ساتھ ہونے کا, ایکٹیویٹی بیس ایونٹس کو مینیج کرنا چیزیں, یہ شوق ہے میرا, اور کوشش ہوتی ہے جو تھوڑا بہت علم حاصل کیا ہے, کتابیں وتابیں پڑھنے کا بچپن سے شوق تھا, وہ کس نے اس کو کہا تھا جناب کتاب کس نے آپ کو پڑھنے کو دی, تو عادت لگی, تو ہم نے بچپن سے طوطا مینا کی کتابوں سے پڑھنا شروع کیا, کوئی ڈائجسٹ نہیں چھوڑا,
کوئی عمران سیریز نہیں چھوڑی، اسلم راہی نہیں چھوڑا، ایم اے راحت نہیں چھوڑا، حلیم شرر نہیں چھوڑا، مولانا محمد رجوڑ کو جو ملا پڑھ ڈالا. اس کا فائدہ یہ ہوا، اس زمانے میں ایک ہی ٹی وی چینل تھا، کھیلتے تھے یا پڑھتے تھے. اس کا فائدہ اب بہت ہو رہا ہے کہ معلومات تھوڑی سی آ گئی ہیں، چیز کو کوریلیٹ کرنے میں آسانی ہو گئی ہے، لمیٹڈ سوچ نہیں ہے. یا ایک ہوتا ہے نا کہ ہر چیز پڑھی، اسپورٹس بھی پڑھا وہ بھی، تو اس کا فائدہ ہوا کہ شخصیت میں اس کا فائدہ ہوتا. میں بھی کوشش کرتا ہوں بے شک کسی بھی فیلڈ کے ہوں، لیکن اپنا مطالعہ بڑھائیں. بے شک آپ سائنس کے بندے ہیں تو سوشل بھی پڑھیں، سوشل بھی پڑھیں، اسلام بھی پڑھیں، دین بھی پڑھیں. اچھا، بہت جہتوں کی طرف آپ نے اشارہ کیا نا کہ آپ کا شوق ظاہر ہے ایک سوشل ورکر کے طور پہ آپ کا دل ہے. تو اب یہاں پہ جو اس طرح لوگ ہیں کہ جن کا شوق نہیں ہے اپنے فیلڈ کے ساتھ، وہ حادثاتی طور پہ اس میں آ گئے، تو اب ہم پاکستان میں بہت سارے ایسے ادارے ہیں جہاں پہ لوگوں کو شعوری طور پہ اس کے فوائد نقصانات کی طرف ان کے سامنے لانے کے لیے ہمیں بنیادی طور پہ بچوں کو ظاہر نئی نسل کو ایک راہ پہ لے کے جائیں گے، ان کے شوق کے مطابق شعبے پہ لے کے جائیں گے، تو اس کے بہت زیادہ اثرات ہوں گے. تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں ان پیرنٹس کو، ان ماں باپ کو، ان بہن بھائیوں کو کہ وہ اپنی مرضی نہ تھوپیں تاکہ اس کے بہت زیادہ فائدے سامنے آ سکتے ہیں؟ اس حوالے سے آپ بات کریں. آپ نے آج کل پہلے یہی عام باتیں ہم گھروں میں کرتے تھے، اب اس کو نا سو کالڈ کارپوریٹ کلچر میں نام دے دیا گیا ہے، پیرنٹنگ، فیملی مینجمنٹ، کیریئر کاؤنسلنگ، یہ نام دے دیے گئے ہیں. چلیں انہیں حوالے سے بات کر لی جائے. لیکن اصل میں یہ ہوتا تھا، پہلے ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہا کرتے تھے، تو جو بچہ بڑا ہو رہا تھا نا، اس کی شخصیت کی نا ایلیمنٹس پہلو خود بخود پتہ چل رہے ہوتے کہ یار یہ بہت تیز ہے، یہ اس فیلڈ میں چلے گا، یہ بڑے بزرگ بولا کرتے تھے. اب کیونکہ ہم جوائنٹ فیملی سے ہٹ گئے تو پتہ ہی نہیں چلتا، نہ ماں باپ کو، نہ مدر بھی جاب کر رہی ہیں، وائف بھی جاب کر رہی ہے، آپ بھی جاب کر رہے ہیں. تو اس میں بیسٹ حل یہ ہے کہ آپ کے بچے جس بھی اسکول میں چل رہے ہیں، بہت کلوز انٹریکشن بچوں کے ساتھ بھی اور اسکول جو اس کے بچے کے اسکول ٹیچرز ہیں یا وہ ہیں ان کے ساتھ رہیں، اور ان سے پوچھتے رہیں کہ میرے بچے میں یہ چینج آ رہی ہے یا میں اس بچے کو کس پروفیشن میں لے کے جاؤں. تو آپ ٹیچرس کو ہی ذمہ داری دیں. اب ہمارا معاملہ ہوتا ہے، ہم نے اچھے اسکولوں میں بچوں کو ایڈمیشن کروا دیا، اس کے بعد بڑی ذمہ ہو گیا کہ ٹیچرز ہوں گے. حالانکہ بچے کی شخصیت سازی میں سب سے امپورٹنٹ رول پیرنٹس، اسکول اور ٹیچر، ایک ٹرائنگل ہے، اس میں ہمارا بچہ ہے. ہم بچے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو ساتھ میں تین ٹرائنگل کے جو انوائرمنٹ بن رہا ہے اس کو نہیں دیکھ رہا ہے. اب اس انوائرمنٹ پہ اسکول مینجمنٹ ہیں، ان کے اپنے ایشوز ہیں، چیلنجز ہیں، وہ اس کا ایز اے بزنس لے کے چل رہے ہیں، خیر کے پہلو میں بھی ہے تھا بزنس پہلے ہے. اسی طرح جو ٹیچر اس کو پڑھا رہا ہے وہ صرف ٹیچر نہیں ہے، اس کے اپنے روزگار کا مسئلہ ہے. اگر وہ ٹیچنگ کر رہا ہے تو اس کی جتنی نیڈ ہے اس سے زیادہ اس کے گھر کے خرچے ہیں، وہ اسی تگ و دو میں لگا رہتا ہے کہ ٹائم پورا کر کے میں بھاگوں تو 100% ڈلیوری والی چیز نہیں آ رہی. پیرنٹس کا کہنا ہے کہ ہم نے اتنے اچھے اسکول میں بچوں کو ایڈمیشن کروا دیا، 15,000, 10,000, 8,000 فیس دے رہے ہیں، اب سارا کام اسکول والوں کا ہے. بہت شکریہ رافع صاحب، آپ نے کتنا خوبصورت انداز میں وہ بچے کی تربیت کے حوالے سے آپ نے بات کی. چونکہ ابو ظفر صادق صاحب بھی بیٹھے ہیں، ان کا بڑا تجربہ ہے مختلف میدانوں میں. اچھا ظفر صاحب، جس طریقے سے رافع صاحب بات کر رہے تھے کہ شخصیت سازی کے حوالے سے، تو پیرنٹس محنت کر رہے ہیں تو اس کے ثمرات سامنے آتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، ایک بچہ جو آج کل سوشل میڈیا کے تھرو طرح طرح کے گیمز آئے ہیں، کرسی تک وہ محدود تھے، ایک ٹیبل تک محدود تھے، یا لیپ ٹاپ تک محدود تھے، یا موبائل تک محدود تھے، تو اس سے اس کی جو گروتھ ہے اس پہ بھی تو بڑا اثر پڑتا ہے. دیکھیں، جیسے رافع بھائی نے بات کی بچے کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، اور آپ نے سوشل میڈیا کی بھی بات کی، اور ہماری ٹریڈیشنز کی بھی، اور فیملیز کی، اس سارے پرسپیکٹیو میں میں سمجھتا ہوں کہ جو بچہ ہے وہ آج کل بہت بڑے چیلنجز سے نبرزما ہے. اس کو بہت بڑے چیلنجز ہیں، فیملی جو ہے پیرنٹس بزی ہیں، جیسے رافع صاحب نے کہا کہ جی وہ بس فیس ادا کر دی اور وہ بچوں کو جو ہے کیا کہتے ہیں اسکول کے ہی ذمہ دار سب چیز کا ٹھہرا دیا. لیکن ٹریڈیشنلی ہم دیکھیں، جیسے آپ نے کہا کہ میں اپنی بات کروں، تو ہمارے گھر میں بھی ہمارے جو پیرنٹس ہیں یا جو ہماری جوائنٹ فیملی میں ہم رہتے تھے، تو نہیں بھی تھے جو اگر کلوز ریلیٹیو سے انٹریکشن ہوتا تھا
تو وہ سارے کے سارے لوگ گاہے بگاہے ہمیں بہت سی نصیحت، بہت سی روایات، بہت سی مینرزم، بہت سی چیزیں ہمیں سکھاتے تھے گھر کے اندر ہی. ہم بہت سی، میں اپنی بات کروں کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہم یہیں اسلام آباد میں جب رہتے تھے تو پڑوسیوں کے گھر سے میں نے ایک پھل توڑ لایا، کچے آم. اچھا وہ میں نے گھر والوں کو بتایا بھی نہیں اور انہوں نے کہہ دیا کہ جی وہ میں نے جو ہے کیا کہتے ہیں دوست نے دیے، وہ انہوں نے کاٹ کے اچار وغیرہ ڈال دیا. وہ تھوڑے دنوں بعد وہ کسی نے مجھے دیکھ لیا تھا، کسی نے شکایت کر دی، وہ میرے گھر پہ شکایت پہنچ گئی اور والد صاحب نے میرے جو ہے بہت کیا کہتے ہیں میری پٹائی بھی کی اور پورا کا پورا اچار انہوں نے باہر پھینکوا دیا. تو وہ ایک ابھی تک میرے ذہن میں وہ ایک ایسی چیز نقش ہے کہ وہ جو ہے کیسے چوری نہیں کرنی، بالکل یا نہیں کرنی، غلط بیانی نہیں کرنی، چوری نہیں کرنی. اسی طرح وہ جو کیا کہتے ہیں بہت سی چیزیں ہم اپنے پیرنٹس سے، چچا ہوتے تھے یا خالائیں ہوتی تھیں وہ آتے تھے تو ہمیں بڑوں کا ادب کرنا ہے، ان کو رسپیکٹ کرنی ہے، مطلب کہ ہم ان کی بہت سی چیزوں کو آج بھی ہم جیسے گیپ ہے کہ نیا بچہ بہت چیزوں میں ہم سے ایڈوانس بھی ہے، سمجھتا بھی ہے وہی چیزیں. اور اسی طرح ہمارے پیرنٹس میں بھی ایک اور ہمیں جنریشن گیپ تھا، لیکن ہم ان سے جو ڈفرینس آف اوپینین ہوتا تھا یا ان کی کوئی بات ہوتی تھی ان سے ہم ایک چیز کو اپنے آپ کو صحیح سمجھتے ہوئے بھی ان سے بحث نہیں کرتے تھے، آرگومنٹس نہیں کرتے تھے، خاموش ہو جاتے تھے کہ ہم یہ سمجھتے کہ پیرنٹس غلط کہہ رہے ہیں. لیکن بعد میں جا کے ہمیں بات کی ایج میں احساس ہوا کہ وہ بہت ہی جو ہے کہ کہتے ہیں اچھے انداز میں شاید اچھی بات کر رہے تھے اس وقت، ہمیں اب آ کے احساس ہوا کہ یہ ہمارے لیے یہ چیز بہتر تھی. تو آج کا جو بچہ ہے وہ کیونکہ سوشل میڈیا میں گھرا ہوا ہے، ہم نے ان کو بہت سی گیجٹس دے دیے ہیں، تو وہ ہو سکتا ہے کہ ٹیکنیکلی بہت سی چیزوں میں، موبائل یوز کرنے میں، لیپ ٹاپ میں وہ ہم سے آگے ہو. لیکن جہاں تک بہت سی جیسے آپ نے بات کی کہ تربیت کے حوالے سے، شخصیت کے، روایات کے حوالے سے، ادب کے حوالے سے، تو ان چیزوں کے اندر اس کو جو ہے ہمارے اپنا رول ادا کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. امریکہ میں ایک اسٹڈی ہوئی اور اس میں جو لوگ گریجویٹ کر کے نکل رہے تھے تو اس میں جب ان سے انٹرویو کیا گیا تو آپ کیا کام کرنا پسند کریں گے، کیا جس میں آپ نے ڈگری لی جس شوق میں وہ آپ کرنا پسند کریں گے، یا جہاں آپ کو تنخواہ زیادہ ملے گی، پیسے زیادہ ملیں گے، کیریئر زیادہ ملے گا وہاں جائیں گے. تو اس اسٹڈی میں انہوں نے کہا کہ جی 90% امریکنز نے کہا کہ جہاں ہمیں پیسے زیادہ ملیں گے وی ول آپٹ فار دیٹ جاب، اور 10% نے کہا کہ نہیں ہم جہاں ہمیں شوق، ہماری پسند کی جاب ہوگی، ٹیسٹ کی جاب ہوگی ہم اس کو کریں گے. 10 سال کے بعد ان سے دوبارہ رابطہ کیا گیا، ان 10 جو 90% جو لوگ تھے جنہوں نے اپنے پیسے کے لیے جاب کو آپٹ کیا تھا اپنے جابس کو یا اس کو، اس میں سے صرف 10% کے پاس اچھی جابز اور اچھے پیسے تھے، 90% فیلئر تھے. اور جو 10% لوگ تھے اس میں 90% لوگ سکسیزفل تھے کیونکہ انہوں نے اپنے اس سے کیا ہے. پہلی پوسٹنگ ہوئی منسٹری آف کلچر میں، میں نہیں چاہتا تھا وہاں پہ پوسٹنگ ہو، میں ٹوریزم میں جانا چاہ رہا تھا، تو لیکن مجھے انہوں نے کیونکہ میرا تھوڑا سا مائنڈ، ہمارا جو کلچر کا آپ کو معلوم ہی ہے جو کانسیپٹ ہے، تو وہ میرے ذاتی خیالات سے تھوڑا سا مختلف تھا. لیکن وہاں جب میں 2-3 سال کہا اور اس سے میں نے لو شروع کر دیا اس کام کرنے سے، تو آئی واز اوارڈیڈ یونیسکو ریسرچ فیلوشپ ان کلچر انٹر کمیونیکیشن. تو میں ایک چیز کو بالکل پسند نہیں کر رہا تھا لیکن اس کے اندر سے بھی اچھی ایک انٹر کمیونیکیشن کے اوپر یونیسکو نے مجھے ایک جو ہے فیلوشپ دے دی ریسرچ کی، وہ میں نے پروجیکٹ کیا. تو یہ ایک ایسی ایگزامپل ہے کہ آپ کی کوشش تو یہی ہونی چاہیے کہ بچے کو اس کے ٹیسٹ کے، رجحان کے مطابق وہ اپرچونیٹی فیسلٹی پرووائڈ کریں. بنیادی مقصد بھی یہ ہے نا کہ بچوں کو سمجھ کے آگے بڑھنا. ظاہر ہے بحثیت مسلمان اللہ کے نبی کی اس سیرت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ جا رہے ہیں بچے کھیل رہے ہیں بلا رہے ہیں آپ ساتھ ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں، نبی ہیں، اگر یہ چیز بچے ہمارے ساتھ کریں ہمیں بلائیں تو ہمارا رسپانس کیا ہوتا. باس انصاری بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم ان سے، انصاری صاحب، ظاہر ہے ایک مینجمنٹ کی بات ہو رہی ہے نا کہ اب آپ جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں کہ مختلف ایج کے ہیں، بعض ایسے ہیں جو اپنی پوری زندگی میں تجربات، مشاہدات ان کے پاس ہیں، تو آپ ظاہر ہے مختلف اداروں میں جاتے ہیں ان کو مینیج کرتے ہیں، خیال رکھنا چاہیے، اس حوالے سے آپ بتا دیں تو ظاہر ہے اس کا فائدہ جو ہے معاشرے کو، اداروں کو ہوگا. پروجیکٹ یا مینجمنٹ کی اگر ہم بات کریں
تو اس میں تین چیزیں ہیں جن کو ہم بھی جس کی کو فالو کرتے ہیں اور اوپن ہے, اس پہ کوئی بھی اس پہ کمنٹ کر سکتا ہے, اس میں کوئی کہ ہارڈ فاسٹ رول نہیں ہے, یہ ایک وقت کے ساتھ ساتھ سیکھی ہوئی چیز ہے. اس میں ہے کہ آر ایس ای, رائٹ, آر مین رولس, اسٹیجز اور ایکو سسٹم. کسی بھی پروجیکٹ یا کسی بھی مینجمنٹ, کسی بھی ہم نے اینٹیٹی کو مینیج کرنا ہے یا ہم نے کسی پروجیکٹ کو مینیج کرنا ہے, تو اس میں ہمیں ان تین چیزوں کو دیکھنا ہے. فیکٹرز ہیں رولز, اسٹیجز اور ایکو سسٹم, رائٹ. جب ہم رولز کی بات کرتے ہیں, رولز کی پھر تین رولز ہیں, اسٹریٹجک رول ہے, مینجمنٹ رول ہے اور آپریشنل رول ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے ان تینوں کو مد نظر رکھنا ہے. ان کو کہاں مد نظر رکھنا ہے, وہ ہمیں ایس جو اسٹیجز ہیں وہ بتاتی ہیں کسی بھی پروجیکٹ کی یا کسی بھی مینجمنٹ کے حوالے سے. اسٹیجز کون کون سی ہماری, اسٹریٹجک, ایک ہماری پلاننگ اسٹیج ہے, ٹھیک ہے, پھر ایک ہماری ایگزیکیوشن کی اسٹیج ہے, پھر ایک ہماری رپورٹنگ کی اسٹیج ہے. ٹھیک ہے, یعنی ہم نے اگر اس کو ہم ملائیں اپنے آر کے ساتھ, رولس کے ساتھ, تو اسٹریٹجک پلاننگ, اسٹریٹجک ایگزیکیوشن اور اسٹریٹجک رپورٹنگ. ٹھیک ہے, پھر مینجمنٹ کے حوالے سے مینجمنٹ پلاننگ, مینجمنٹ ایگزیکیوشن اور پھر مینجمنٹ رپورٹنگ. ٹھیک ہے, تیسری چیز اسٹیج رول کے اندر تھی ہماری آپریشنس. ٹھیک ہے, تو اب آپریشنل پلاننگ, آپریشنل ایگزیکیوشن, آپریشنل رپورٹنگ. ٹھیک ہو گیا, اب آر ایس ای, ای ہمارا تھا ایکو سسٹم. ایکو سسٹم یعنی کسی بھی پروجیکٹ کا یا کسی بھی اینٹیٹی کے اندر جو مینجمنٹ ہو رہی ہے, اس پورے کو ایکو سسٹم کیا چیز ڈیولپ کرتی ہے, وہ کرتی ہے جی مانیٹرنگ, ایویلویشن اور سینرجی. ٹھیک ہے, اب آپ ان تینوں ایکو سسٹم کو اب آپ اس کو پلاننگ کی سطح پہ دیکھ لیں, اسٹریٹجی پہ دیکھ لیں, اس کو آپ آپریشنز میں دیکھ لیں, اسے آپ ایگزیکیوشن میں دیکھ لیں, اسے آپ ڈاکومنٹیشن میں, رپورٹنگ میں دیکھ لیں, یا اس کو آپ آپریشنز میں دیکھ لیں. ٹھیک ہے, یعنی آپ نے ہر اسٹیج پہ اور ہر رول کے حوالے سے اویلویشن ہو کہ ہم کیا صحیح کر رہے ہیں, کیا ہمیں اس پہ ریویو کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ہم مانیٹرنگ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ کیا جو گیون جے ڈیز ہیں یا جو گیون رول جو اسائن ہے, کیا ان کی مانیٹرنگ ٹھیک ہو رہی ہے. اور تیسری چیز ہے سنرجی, جو سب سے ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. سنرجی ہے کہ 1+1=2. سنرجی میں کیا ہے, 1+1 and 1=11. ٹھیک ہے, جو ٹیمنگ کے حوالے سے سنرجی ہے ساری. تو یہ سب ملا کے جب یہ تینوں آر ایس ای, ان تینوں فیکٹرز کو جو ہم اچھے طریقے سے, یہ تو آپ نے پروفیشنلی آپ نے بتایا نا, اب ظاہر ہے دیکھنے والوں کے لیے کوئی ایگزامپل اس چیز سے کس قسم کا فائدہ ہوتا ہے. ایک ادارہ بناتا ہے بندہ بغیر پروجیکٹ کے, بغیر جو ہے پلاننگ کے, تو اس سے نقصان کیا ہوتا ہے اگر وہ ان چیزوں کا خیال رکھے تو. اچھا دیکھیں, اس پہ جو میری ناقصی رائے اس میں یہ ہوگی کہ یہ جو چیزیں میں نے ابھی عرض کی ہیں, یہ شاید لگتی ہوں کتابی ہیں. ٹھیک ہے, کتابی ہیں, لیکن اگر جب ہم اس کو ہم عملی میدان میں جب ہم لے کر آتے ہیں تو ہم سب لوگ یہ کام کرتے ہیں, لیکن اگر ہم ان کو ایک ڈائریکشن کے ساتھ کر لینا, تو کام ہم نے یہ سارے کرنے ہی ہیں لیکن ایک خاص ترتیب کے ساتھ کر لیں. یعنی پلاننگ پہلے کر لیں, ایگزیکیوشن بعد میں کریں. ٹھیک ہے, ہم نے ایگزیکیوشن کرنے کے بعد بھی تو جب فیلئر آئے گا تو دین بھی تو ہم نے پلاننگ سٹیج واپس جانا ہے نا. ہاں, تو ہم صرف اور صرف ڈائریکشن ٹھیک کر لیں تو ہمیں سکسیس کے زیادہ نزدیک ہو جائیں. عباس صاحب, آپ نے تو بالکل یعنی کلاس روم کا ماحول بنا دیا نا, تو اب ہم چاہ رہے ہیں کہ رافع صاحب سے ہم گزارش کرتے ہیں. رافع صاحب, پہناوا ہے, جیسے کہ ہم پاکستان کے مختلف علاقے ہیں, تو اس پہناوے سے بھی تہذیب, ادب, تو اس حوالے سے ذرا ہمارے ناظرین کو بتا دیں جو ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے ہیں پہناوے کا, تو وہ پتہ چلے گا. پہناوے کا یا لباس کا ایک تو آپ کی شخصیت سے بہت گہرا تعلق ہوتا ہے, اور جس کلچر میں اور کس سوسائٹی میں رہتے ہیں وہ بھی شو کرتی ہے. میرا تعلق نوابشاہ سے ہے, تو سندھ ہے, تو اب سندھ کی اجڑک, ٹوپی, اس کی جو امپورٹنس ہے بہت ساری جگہوں پہ یہ آپ کی رسپیکٹ کے زمرے میں آتا ہے. حالانکہ کپڑے میں اس میں کوئی رسپیکٹ, لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ کلچر ویلیوز, سوشل ویلیوز جو آپ کے دین سے متصادم نہ ہوں ان کو اڈاپٹ کر لینا چاہیے. صحیح, ٹھیک ہے نا.
اور فطر سی بات ہے جس دن آپ نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں اس دن آپ خود کو بھی اچھے اچھے لگتے ہیں. سامنے والا بول رہا ہے یار رافی بھائی خیر تو اکڑ کے چل رہا ہے, اس کو نہیں معلوم لیکن میں نے آج نئے کپڑے پہنے. ڈائریکٹر صاحب تھے وہ جو شوٹ کر رہے تھے اور جو اس کا فیشل ایکسپریشن لینا چاہ رہے تھے وہ نہیں آ رہا تھا, اس کے ساتھ آئے لوگ پریشان, سر اچھی تو اتنی خوبصورت شکل ہے وہ ہمیں لیکن وہ مطلب نہیں جو چیز میں چاہتا ہوں وہ نہیں آ رہی نا. وہ پھر اس لڑکی کو دیکھتے ہیں کہ بیٹھو تم, اس کو چائے پلاتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں, بھوکی تو نہیں ہو, وہ گھنٹہ لگا کے پھر لیتا ہے, پھر وہی مرغے کی ایک ٹانگ نہیں میں یہ باقی سب مطلب. لیکن ڈائریکٹر صاحب کہتے ہیں جو چیز میں فیشل ایکسپریشن چاہ رہا ہوں وہ نہیں آ رہا ہے, پھر اس کو وہ دیکھتے ہیں تو وہ ریئلائز کرتے ہیں کہ نہیں اس کی پوری ڈریسنگ چینج کرو, جاؤ اس کے نا کاسٹیوم کے ساتھ نا میچنگ والے شوز یہ وہ سب کچھ اس کو پہناؤ پھر میں کروں گا. کہتے ہیں سر ہم نے اس کا فیس لینا ہے, جوتوں کا تو تعلق ہی نہیں ہے, پاؤں کا تو تعلق ہی نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں نہیں آپ اس کی پوری وہ کروا کے ہیں, چیز کر کے آئیں, جاتے ہیں مارکیٹ سے میچنگ والے برانڈیڈ شوز اس کے لائے جاتے ہیں, وہ والی چیز اس کو پہنا کے شوٹ کرتے ہیں. تو پہلے میں شوٹ ہو کے تو سب بولتے ہیں سر اب کیسے ہو گیا, تو وہ جو ڈائریکٹر تھا کہتے ہیں اس کے ہیومن سائیکولوجی سے تعلق رکھتا ہے, اس لڑکی کو فیلنگ تھی کہ میں نے سب چیزیں اچھی پہنی ہوئی ہیں جوتے نہیں صحیح پہنے ہوئے ہیں, تو وہ اس کے فیس پہ وہ چیز نہیں آ رہی تھی, جب اس کو فیلنگ ہوئی تو آئی مین ٹو سے یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ نوٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں. کیا کہنے ہیں بہت خوب. تو اس حوالے سے ڈریسنگ بہت میٹر کرتی ہے, بعض اوقات آپ کو بہت اچھا ڈریس کوئی گفٹ کر دیتا ہے لیکن آپ کو وہ پہن کے مزہ نہیں آتا جو آپ کے کوئی بہت ہی خاص بندہ آپ کو دے اور عام سی چیزوں پہن کے پکڑ کے پھر رہے ہوتے ہیں. ہم عموماً اپنی چھوٹی بچیوں کو جو ابھی اسکول گوئنگ بھی نہیں ہوتی ان کی ڈریسنگ میں خیال نہیں رکھتے اور کہتے ہیں بھی تو بہت چھوٹی بچی ہے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے لیکن اس کا رزلٹ آپ کو بعد میں پتہ چلتا ہے. تو مطلب میں ایک مفہوم والی بات کر رہا ہوں کیونکہ اس میں کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو چھوٹی بچی کس نظر سے تم دیکھ رہے ہو اس نظر سے, مطلب میں کہا میں باپ ہوں اپنی بیٹی کو اپنی بہن کو اس نظر سے نہیں دیکھوں گا جس سے دنیا دیکھے گی, لیکن مجھے معلوم ہے کہ ایک پرسنالٹی اس میں ایک چیز آ رہی ہے, اس کو شروع سے ہی پتہ ہے کہ میں سلیو لیس یا اس طرح کی کوئی چیز جو نارملی آپ جس سے نماز نہیں پڑھ سکتے وہ چیز نہیں کر سکتے, ایون اکیلے بھی کون سے گھر میں بھائی موجود ہیں کون سے والدین ہیں کر سکتی نہیں, جو چیز تم والدین کے سامنے نہیں کر سکتی وہ ان کے پیچھے بھی نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ زبردست یعنی رافع بھائی آپ نے جو بات کی واقعی جو شخصیت کے حوالے سے انتہائی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہمارے ساتھ جو ہے ظفر صاحب بھی ہیں تو کھانے پینے کے حوالے سے ظاہر ہے بہت شوقین ہیں, جگہ جگہ فوڈ اسٹریٹ وغیرہ جو ہے بنے ہوئے ہیں, تو کھانوں کے حوالے سے ذرا ہمارے ناظرین کو آپ بتا دیجئے گا اس سے انسان کی صحت پہ کس قسم کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. لیکن گوجرانوالا میں یا لاہور میں جہاں پہ بھی دیہاتوں میں بھی خاص جو کھانے کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے ہمارے ملک میں وہ شاید بہت کم ملکوں میں یا بہت کم جگہ دیکھا جاتا ہے, اور گوجرانوالا میں ہم بات کریں پہلوانوں کی بات کریں, میرے پڑوس میں رہتے ہیں عمر پہلوان, ساؤتھ ایشیا کے بھی چیمپئن ہیں کامن ویلتھ کے بھی, تو وہ بتاتے ہیں میں نے کہا آپ کی روٹین کیا ہے, تو وہ بتاتے ہیں جی میں تقریباً 1 کلو گوشت چھوٹا جو ہے نا ڈیلی کھاتا ہوں اور 2 لیٹر دودھ پیتا ہوں اور کیا کہتے ہیں بادام کی گھوٹ کے وہ بھی پیتا ہوں, ریسٹ بھی کرتا ہوں اتنے گھنٹے, ایکسرسائز بھی کرتا ہوں, تو ان کا پورا ایک دن کا اسکیجول بنا ہوا ہے. اور یہ تو ہے پہلوانوں کا شہر ہے, ان کے اپنے ہیں کھاڑے میں صبح جاتے ہیں ایکسرسائز کرتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ جنرل ٹرینڈ بھی آپ چلے جائیں وہاں پہ گوجرانوالا میں یا پنجاب میں وہ یہی ہے کہ جی وہاں پہ ریسٹورانٹ بنے ہوئے ہیں, فوڈ اسٹریٹس ہیں اور طرح طرح کے کھانے اور آئل اور مرچ مسالے ایوری تھنگ, تو وہ بہت زیادہ ٹرینڈ ہے. اور گوجرانوالا میں تھوڑا سا زیادہ ہے کہ یہ جناب یہ تو برفی کی دکان ہے تو یہاں اسپیشلی برفی بنتی ہے اور وہاں پہ 3 بجے کھلتی ہے یا 4 بجے اور 8-10 بجے 9 بجے بند ہو جاتی ہے, اسی وقت بنتی ہے اسی وقت بنا کے کھلائی جاتی ہے. اسی طرح جلیبیوں کی دکانیں ہیں, اسی طرح خاص وہ چیڑے بکتے ہیں یا تکا ہے, تو وہ مطلب اسپیشلائز قسم کے فوڈ چاہے وہ میٹھا ہے چاہے وہ بریانی ہے چاہے وہ نہاری ہے, تو وہاں پہ مختلف اسپیشلائزیشن کے ساتھ وہاں پہ لوگ کھانے کے لیے جاتے ہیں. وہاں پہ تو شام کو نوجوان کھڑے ہوئے ریڑھیوں پہ 5-5 کلو آم کٹوا کے کھا لیتے ہیں, مطلب اس طرح سے وہاں ہے. لیکن یہ میرا خیال ہے یہ کوئی ایک اچھی قوم کی جو ہے وہ سمپلز نہیں ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں. ہمارے ایک استاد کہتے تھے کہ آپ جو ہے نا وہ 500 روپے کا کھانا تو کھا لیتے ہیں لیکن وہ آپ کو مہنگا نہیں پڑتا, لیکن 200 روپے کی کتاب آپ کو ذرا مہنگی لگتی ہے. تو وہ ایک بات ہے, آپ ہمارے ہاں ریسٹورانٹ بنے ہوئے ہیں, لائبریریاں خالی ہیں, تو یہ ایک المیہ ہے ہمارے لیے. لیکن اس کا اثرات اپنی
جو ہے کہ کہتے ہیں کھانے کا خیال رکھنا چاہیے. میں نے اپنے والد صاحب سے شاید سیکھا تو نہیں لیکن ان کو دیکھا تو ہے کہ وہ بچپن سے ہی بہت اپنی صحت کا خیال رکھتے تھے کھانے پینے میں, اور کیا کہتے ہیں ایکسرسائز بھی ڈیلی کرتے تھے. اور ان کی ماشاءاللہ 92 ایج میں ان کی ڈیتھ ہوئی, اور وہ 70-80 تک بھی اپنا کام شام جاب شاپ کرتے رہے جاتے تھے. کوئی وہ بلکہ مجھے کہتے تھے کہ ان کے بھی ایک کوئی دوست تھے, انہوں نے بچپن میں کہیں انہیں بتایا تھا کہ وہ حکیم تھے, تو وہ یہ کہتے تھے کہ ابھی آپ جو کھا رہے ہیں اس وقت یوتھ میں جوانی میں بچپن میں, اٹ از جسٹ لائک اے فکسڈ ڈپازٹ ان دا بینک وچ ول بی ری پیڈ ٹو یو ان یور اولڈ ایج. یہ ہمیں وہ کہتے تھے. اور وہ اچھی خوراک جیسے بادام ہے, دودھ ہے یا سبزیاں ہیں, ان کا استعمال کثرت سے کرتے تھے, اور بعض اوقات وہ بلکہ مجھے بھی لا کے دیتے تھے بادام وغیرہ, تو اس طرح سے آپ کھائیں. تو ہمیں اپنے بچوں میں یہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم خود تو شاید اتنا آبزرو نہیں کر سکے, اب اس ایج میں پہنچے ہیں تو احساس ہوا ہے تو ہم نے تھوڑی احتیاط زیادہ شروع کر دی ہے, لیکن ہم اپنے بچوں کو ہمیں اس چیز کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ یہ آئلی اور یہ چلی اور اس طرح کی چیزوں سے بچیں, اور جنک فوڈ سے بچیں, اور بازار کے فوڈس کو کم سے کم استعمال کریں, بلکہ اپنے گھر کا جو ہے اور وہ سادہ فوڈ وہ کھائیں, اور وہ ویجیٹیبلس کھائیں, فش وغیرہ کھائیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں اپنے بچوں کو جب ہم خود کریں گے تو انشاءاللہ وہ بھی کریں گے. تو ایک ہیلدی جو ہے وہ فوڈ جو ہے وہ ضرورت ہے, اس کے ساتھ ایکسرسائز کی بھی بڑی اہمیت ہے. تو کھانا جو ہے وہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ جتنا سادہ ہو, اور بہت زیادہ بھی کھانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم اپنی بھی عادت اور اپنے بچوں کو بھی یہ عادت ڈالیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ جیسے گلگت سے ہیں تو وہاں کے بچے کوئی اتنی مرغن چیزیں نہیں کھاتے ہیں, لیکن وہاں کے بچے, میں استور میں گیا ہوں ماؤنٹینز ایریا میں, بڑا وزٹ کیا ہے, بچے بڑے ہیلدی ہوتے ہیں وہاں پہ, اچھا تازہ پانی, اچھی وہ سبزیاں اور وہاں کی لوکل غذا ہے تو وہ کھاتے ہیں. تو ہمیں اپنے آپ کو یہ بچوں کو اور اپنے ان کو بھی بالکل ضرورت ہے کہ وہ خیال رکھیں. ظفر بھائی بہت زبردست آپ نے بات کی. دو اہم نقطے ہیں جو, ایک تو بچوں کو کتاب کی طرف لانا, اور ساتھ میں اچھا کھانے کی طرف, تاکہ ان کے آنے والے, یعنی جس کو آج کی زبان میں بزرگی میں اس کو تکلیفات کا سامنا نہ. بہت زبردست بات کی. جیسے کہ یہاں بات ہوئی کہ جس طریقے سے لباس سے اس کی شخصیت پہ اثر پڑتا, سیم اسی طریقے سے کھانے سے اس کی صحت پہ, ظاہر ہے. پھر جو مناظر انسان دیکھتا ہے تو ایک خوشگوار اس کا موڈ بنتا ہے. مناظر کے حوالے سے پاکستان جی بھرا پڑا ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کو سی شور سے شروع کریں, کراچی گوادر سے شروع کر کے آپ اس کو وہ پہنچا دیں اوپر کراکرم کی اور ہمالیہ کے پہاڑوں تک, اور درمیان میں پورا پنجاب, ایک سرسبز پنجاب اور سندھ کے جو ہیں کھلیان ہیں وہ پڑے, صحرا ہیں جی ہمارے پاس, صحرا ہیں ہمارے پاس. سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ ہم انڈس ویلی ہے پوری, ٹھیک ہے. جب انڈس ویلی کی ہم بات کرتے ہیں تو اس میں وہ جہاں سے انڈس نکلتا ہے وہاں سے لے کر نیچے تک, ٹھیک ہے, جہاں جہاں پھر دریا سندھ جا رہا ہے وہاں پہ ہر کچھ کلومیٹرز کے بعد ایک بالکل ہی نئی تہذیب, بالکل ایک نیا کلچر اور نئی زبان ہمیں ملتی ہے اور نئی تہذیب ہمیں ملتی ہے. اوکے, اس میں کچھ تو چیزیں ایسی ہیں جو کہ کیا کہتے ہیں اس کو, ہسٹوریکل, ٹھیک ہے, کیونکہ موہنجو دڑو کی تہذیب ہو گئی اس میں, آپ ٹیکسلا کے ہو گئیں, اور پھر ہمیں ادھر ٹھٹھا والی سائڈ پہ کچھ چیزیں ہمیں ملتی ہیں. یہ کچھ ہمارے جو تاریخی مقامات ہیں, اور اس میں ریلیجیس, ہماری ایک ریلیجیس ٹوریزم کے حوالے سے پاکستان ایک ہیون کی صورتحال ہے. یہاں پہ ان کے ہندوازم کی اور سکھازم کی, ٹھیک ہے, پھر اسلامک شرائنز جو ہمارے جو بہت بزرگان دین ادھر آئے ہیں ان کے یہاں پہ ہے. تو پاکستان جی بھرا پڑا ہے, ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے. اور پھر کچھ جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں پہ جب انسان جاتا ہے اور وہاں پہ جب صبح اٹھتا ہے اور پھر وہ سورج جو صبح اٹھتا ہے, صبح کا منظر کو دیکھتا ہے, تو وہ پھر وہ بڑا اچھا ایک مصرعہ یاد آتا ہے کہ وہ اگر اگر صبح کا منظر ایسا ہوتا ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ وہ ایسے جوش کا شعر ہے کس کا, کہ وہ اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھی کہ تلاش حق کے لیے, اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھی. تو پاکستان میں اتنے خوبصورت مناظر ہمارے پاس ہیں اور اتنی خوبصورت جگہیں ہیں, تو انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس پہ انشاءاللہ پاکستان میں ٹوریزم انٹرنل بھی اور ایکسٹرنل, باہر سے بھی لوگ انشاءاللہ آئیں گے اور اس پہ کافی ترقی ہوگی. یہ بات صاحب, میں اس میں ایک چیز کا اضافہ کروں گا کہ جو ہمارے پہاڑ ہیں اور گلگت بلتستان آزاد کشمیر کے پی کے میں سوات کاغان ویلیز ہیں,
ان کے جو مناظر ہیں وہ یقیناً ہمارے جو ہے کہیں پہ نہیں آپ کو ملیں گے. آپ چاہے سوئٹزرلینڈ چلے جائیں, یورپ چلے جائیں, وہاں پہ ان کے جو ہے ہائیسٹ پوائنٹ جو ہے وہ 17,000-18,000 فٹ تک کی چوٹی ہے. ہمارا K2 بیس کیمپ 18,000 فٹ سے بلند ہے. تو وہ جو آپ جب فیری میڈوز جائیں, آپ ہنزا جائیں, آپ دیوسائی جائیں, میں نے کیونکہ یہ سارے وزٹ کیے ہوئے ہیں, اور پھر آپ جب میں اسٹوڈنٹ تھا بعد میں پہلے بھی وزٹ کیا, اور جب میں نے انگلش لٹریچر پڑھا اس کے بعد دوبارہ جب میں نے وزٹ کیا تو جو نیچر کی پوئٹری ہے وہ واقعی اس کا پرسنل ایکسپیرینس آپ کو ہوتا ہے. تو آپ جو ورڈز ورتھ کی پوئٹری ہے, چاہے وہ نیچر سے انٹریکشن ہے, تو آپ بالکل وہی جو آپ کی پوئٹری کی وہی ریفلیکشن نظر آئیں گی. وہ آپ نیچر سے بہت لرننگ کرتے ہیں, وہاں وہ مناظر جو ہیں وہ آپ کو ایجوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کی جو ہے جیسے اسٹریم ہے وہ آپ سے بات کر رہی ہوتی ہے, وہ لیک ہے وہ آپ کے پیچھے, پہاڑ آپ کے پیچھے بلا رہے ہوتے ہیں, آپ کو پکار رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے آپ کی شخصیت کے اوپر ایک بہت اچھا امپیکٹ چھوڑتے ہیں. تبھی تو آپ نے دیکھا کہ یہ ہمارے شمالی علاقہ جات میں سمر میں آپ کو جو روڈ بہتر ہونے سے, کے کے ایچ کو بہتر ہونے سے اتنا ٹورسٹ کا فلو ہو جاتا ہے کہ وہاں آپ کو کوئی جگہ نہیں ملتی ہے, اور وہاں پہ لوگ ریفریش ہو کے آتے ہیں. آپ کی جو ہے جب آؤٹ ڈور میں جاتے ہیں آپ شہر کی اصل بسل سے, آپ ریموٹ ایریا میں جاتے ہیں, ولڈرنس میں جاتے ہیں, پہاڑوں میں جاتے ہیں, تو وہ جو مناظر ہیں اور وہ جو ایکسپیرینسز ہیں نیچر کے ساتھ اٹریکشن کے, وہ آپ کے اوپر اتنا پازیٹیو امپیکٹ چھوڑتے ہیں کہ آپ بالکل ریفریش ہو کے آ جاتے ہیں, چارج ہو کے جیسے آ جاتے ہیں. تو آپ کو کئی ہفتے کئی مہینے تک ایسے لگتا ہے کہ آپ بالکل ریفریش ہیں, وہ ہیں, اور ایک آپ کی پروڈکٹیوٹی, آپ کا بیہیویئر, آپ کا جو انٹریکشن ہے, آپ کی آؤٹ پٹ ہے, وہ بہت زیادہ جو ہے اس سے جو ہے بہتر ہو جاتی ہے. تو ایک بڑا اہم اسپیکٹ ہے, اور یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یوتھ جو ہے خاص طور پہ بہت ہماری جا رہی ہے. تو یہ بہت بڑا ایک پازیٹیو اسپیکٹ ہے جو ہمارے مناظر جو ہمارے اوپر ڈالتے ہیں. بچوں کے حوالے سے اگر مثال کی بات ہے, اگر کسی شخص نے سمندر ہی نہیں دیکھا ہے تو نندی نالے کو ہی اپنے لیے دنیا سمجھے گا. جس بندے نے ریگستان میں جا کے ریگستان کی وسعت کو ہی حد نظر تک نہیں دیکھا ہے تو اس کو تو سیمنٹ کا ٹیلا ہی نظر آئے گا. تو ہمیں اپنی بچوں کی شخصیت سازی میں, جس طرح ظفر بھائی کا ولڈرنس کے حوالے سے, اس کے حوالے سے کافی ایکسپیرئنس ہے, بچوں کی اب ایک لرننگ آ رہی ہے, لرننگ بائی نیچر. صحیح, ہمارے زمانے میں یہ چیز بائی ڈیفالٹ ہمیں مل جاتی تھی. ہم بچپن میں, مجھے نہیں یاد پڑتا میں نے کوئی گیم نہ کھیلا ہو, کنچے بھی کھیلے, گلی ڈنڈا بھی کھیلا ہے, کرکٹ بھی ڈنڈے سے کھیلی ہے, بیٹ سے بھی کھیلی ہے, ہاکی, تو ہم مٹی میں جنم میں جاتے تھے. تو ہمارے جو بچوں کا امیون سسٹم تھا وہ اسٹرانگ ہو جاتا تھا. اب ہم نے اپنے بچوں کو ان چیزوں سے دور رکھا ہوا ہے اور سلیکٹڈ اور کلوز انوائرمنٹ دیتے ہیں, تو اس طرح ان کی باڈی فزیک اس طرح ڈیولپ نہیں ہوتی. تو اس حوالے سے ان اوپن ایریاز میں نیچر میں, اب چلیں ہم تو اسلام آباد میں رہتے ہیں, آپ گلگت میں, تو چلیں نیچر ہے, لیکن انٹیریئر سین میں کچھ جگہوں پہ فیسلٹیز نہیں ہیں, تو وہاں پہ وہ بچہ اسی ماحول میں رہتا ہے, اسی طرح رہتا ہے, ان کی جو پرسنالٹی ہے وہ ایک آپ کو نظر آئے گی کہ ہیپی فیس نہیں ہے. صحیح, یورپین لوگوں کو آپ دیکھیں, جس طرح سر نے بات کی, پہلے میرے ذہن میں بھی ایک امیج تھا کہ یورپ بہت زیادہ خوبصورت ہے. وجہ یہ تھی کہ یورپ کے حوالے چیزیں آپ اپنی ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں. فرینکلی اسپیکنگ, سوئٹزرلینڈ میں گیا ہوں, کافی جگہ گیا ہوں, جو خوبصورت ترین علاقے, وہ خوبصورت اس لیے سمجھے جاتے ہیں کہ وہاں پر صفائی ہے, نیٹنیس ہے. لیکن جس طرح ظفر بھائی نے کیا, جب وہی یورپینس, میرے بہت سارے دوست ہیں جو فارنرز ہیں, جب پاکستان آتے ہیں وہ ایک ہوتے ہیں کہ مبہوت ہو جانا, اسٹنگ ہو جانا کہ یار یہ بھی پاسبل ہے. وہ جو آپ سے بیٹھ کے ڈسکس ہو رہی تھی, گلگت میں اتنے خوبصورت ہیں کہ ایٹ اے ٹائم تھری ڈفرینٹ, آپ کو اسنوئی ویدر بھی مل رہا ہے, ڈیزرٹ ویدر بھی, نیچر, ایک ہی سین میں ایک ہی آنکھ, وہ جو ہے نا فلک آنکھ سے کیا دیکھے, وہ والی چیزیں ہیں. تو ہمیں ایک تو یہ بتانے کی بھی ضرورت ہے, اور دوسرے ہماری لیونگ میں, لیونگ اسٹائل میں, یہ پلاننگ میں یا لیونگ میں یہ کانسیپٹ ہے کہ بچوں کو گھومنے کے لیے لے کے جانا ہے. ہم نے 9 to 5 گزارنا ہے, اگر ہم جاب پیشہ ہیں تو اس میں جو چھٹی کا سیزن ملتا ہے اس میں ہم نے اپنی فیملی کے پینڈنگ کام کرنا ہے. تو اس طرح ہیلدی لائف اور ہیلدی فزیک کی بات ہو رہی ہے, اسی طرح ہیلدی لائف میں بھی یہ گھومنے کا, بچوں کو لے کے جانے والا کانسیپٹ ہونا چاہیے. آپ نہیں لے جا سکتے تو بات لے کے جائیں, پھولوں کے پاس لے کے جائیں, درختوں کے پاس لے کے جائیں, گھروں کے اندر چھوٹے چھوٹے پودے لگوا لیں بچوں سے, ان کو ذمہ داری دے دیں. ابھی ہوتا ہے وہ ایک چھوٹا سا مٹر کا بیج بچے نے گملے میں ڈالا ہوا ہے, اور 3 دنوں میں بولا بابا مٹر کا بیج کب نکلے گا, وہ پولا وہ پھل کب نکلے گا, اس میں پتا نکل آیا. تو ایک کیوریسٹی آتی ہے, آسمان کو دیکھتے ہیں اس کے ذہن میں سوالات آئیں. ہر چیز تو آپ اس کو فیڈ نہیں کروا سکتے بچے کو نا,
تو وہ انوائرمنٹ دینا والدین کی ہی ذمہ داری ہے. اس حوالے سے یہ ماحول ماؤنٹینز بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں شخصیت سازی میں بھی اور اس کے حوالے سے بھی, اور ہمیں اس کی طرف توجہ دینا چاہیے. اس میں معاشی ایشوز آ گئے ہیں, مہنگائی ہو گئی ہے, لیکن اس کو پلان کر لیں تو آپ یہ چیزیں ایزیلی مینیج کر سکتے ہیں اور کرنا چاہیے. بہت خوبصورت باتیں ہوئیں. ظاہر ہے بیاک کا حسن یہی ہے کہ مختلف طبیعت کے لوگ مختلف مشاہدات کو شیئر کرتے تھے, اس میں سے جو اچھی چیز سامنے نظر آتی تھی وہ وہاں سے لے کے اپنے اپنے گھروں میں جاتے تھے. تو ایک لحاظ سے بیاک بنیادی طور پہ یونیورسٹی بھی, کالج بھی, اسکول بھی, چونکہ ہر سطح کی ذہنیت رکھنے والوں کی ایک لحاظ سے وہاں تربیت ہوتی تھی. انفارمل انسٹیٹیوٹ تھا جہاں پہ مشاہدات اس کی بیس پہ لرننگ ہوتی تھی. تو یہاں پہ جو بات ہوئی آج کی بیاک میں, اس کو ہم جب دیکھتے ہیں ظاہر انسان کی جس طرح جسم کی نیڈس ہیں اس کو پورا کرتے کرتے انسان کی روح کی نیڈ کو بھی پورا کیا جا سکتا ہے. اور ظاہر انسان جب مکمل ہوتا ہے تو صرف لباس یا مکان سے انسان مکمل نہیں ہوتا ہے, بلکہ وہ اپنے خیال سے بھی مکمل ہونا چاہیے. اور پہلا خیال جو ہے ماں باپ اپنے بچوں کو اپنے گھروں میں اس کے خیال کو مکمل کرتے ہیں. ظاہر ہے اگر ان چیزوں کا ہم خیال رکھیں اور اپنے بچوں کو لے کے نیچرل انوائرمنٹ کے پاس لے کے جائیں, چونکہ ہم پڑھتے بھی ہیں اللہ کے نبی بھی بچپنے میں وہ دیہات اسی پرپس میں بھیجا گیا تھا کہ وہاں نیچر کو قریب سے دیکھیں اور وہ اس چیز کو اپنے اندر بسائیں. تو یہ ہماری تربیت کا حصہ ہونا چاہیے. اور بزرگ عموماً شروع میں بچوں کی تربیت کے سلسلے میں بھی ان پہ نگاہ ہوتی تھی, کس قسم کی اس کی سوچ ہے, خیال ہے. جیسے کہ رافی صاحب نے بات کی کہ وہ جو لیڈی تھی وہ جوتا اگر کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہی تھی جس کی وجہ سے اس کے چہرے پہ اس کے اثرات نمایاں تھے. تو میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بہت زیادہ مصروف تھے پھر بھی آپ نے بیاک کے لیے وقت دیا اور ایک تحفے کی شکل میں ہمیں پیش کیا. میں اپنی طرف سے بھی ناظرین کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین سسکنڈیت سسپشیت اسے ہی انے بیاک کے مجا اسے یعنی اوشیس کیک تھے سموٹے تم گوٹے جو تم خاندان جو اے اسپا اموری اٹے اسٹ ایک ہدیہ شکلر ایک تحفہ شکلر دیگے. اگر بس انی ہدیہ انو تحفہ سموٹے ایسے خیال تھے تم کئی نام شو بس تربیت تھی اس تو یقیناً اسے گوٹے جو مشٹ شخصیاتی نکھان کیس مختلف ادارے کیس اور علاقہ مجا چٹار دور تھو کہ کرتے چماٹ تھے. انی موری گینی اشے بیا کے جو اجازت لکھم اس نائی دشے کر نے مشٹ اوشی گینی سے خدمت حاضر بم ایاک بسیں تو میزبان انصار مدنیت اجازت دا. خدا حافظ.